بسم اللہ الرحمن الرحیم. معزز سامعین گرامی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج آپ حضرات کے لیے ایک ایسا وظیفہ لایا ہوں، یہ وظیفہ ایسا مستند ہے کہ جو حضرات کسی پریشانی کے اندر مبتلا ہے یا اکثر یا بیشتر کوئی نہ کوئی پریشانی آئی رہتی ہے، پریشان اتنے ہیں کہ ایک پریشانی سے نہیں نکلتے، دوسری پریشانی سر پہ کھڑی ہوتی ہے. اب بندہ یہ چاہتا ہے کہ بندہ پرسکون ہو، اسے ٹینشن کوئی نہ ہو، اسے پریشانی کوئی نہ ہو. کبھی پڑوسی سخت گیر ہیں، کبھی رشتہ دار لڑائی جھگڑا کھڑا کر لیتے ہیں، کبھی اپنے گھر کا مسئلہ بچوں کا بن جاتا ہے، کبھی سسرال کا مسئلہ بن جاتا ہے، چاروں طرف مسئلے ہی مسئلے ہیں، مسائل ہی مسائل ہیں. اور آپ یہ چاہتے ہیں کہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ کے سارے مسئلے حل ہو جائیں، آپ پر سکون ہو جائیں. اللہ کی رحمت سے ایک مستند اور مختصر ترین عمل ہے، وہ معمول میں لے آئیں اور آپ پریشان ہونا چھوڑ دیں گے. وہ مختصر عمل کیا ہے؟ آپ روزانہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کی 100 مرتبہ پڑھ لیں، یعنی ایک تسبیح روزانہ پڑھ لیں، تو انشاءاللہ آہستہ آہستہ آپ کی ساری پریشانیاں، سارے مسائل خود بخود اللہ کے فضل و کرم سے حل ہونا شروع ہو جائیں گے. اس عمل کو معمول میں لائیں، اپنے احباب میں شیئر کریں، مجھے اور میری پوری ٹیم کو اپنے دعاؤں میں یاد رکھیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.